लोग सवाल करते हैं कि तुम्हारा इमाम अगर इमाम था तो उसने हुकूमत क्यों नहीं ली? हुकूमत का छिन जाना किसी के इमाम ना होने की दलील नहीं, और किसी का तख्त पे बैठ जाना उसके वारिस होने की दलील नहीं। तख्त किसी के वारिस होने की दलील नहीं। यूसुफ कैद खाने में भी नबी था। अगला जुमला इमामिया कलूनी समझ के सुनना, फिरौन तख्त पे भी लानती थी। इसका मतलब है कि लानती तख्त पे भी बैठ जाए, वो लानती है। हुज्जत कैद खाने में भी हो तो वो हुज्जत है। सबसे पहले बादशाहत की दरखास्त नबी के सामने आई थी कि तू अपने खुदा को एक ना कहे, हमसे बादशाहत भी ले ले, अरब के बड़े घर का रिश्ता भी ले ले। रसूल के जुमले इस्लामियात में बच्चों को पढ़ाए जाते हैं। रसूल ने कहा दाएं हाथ में सूरज रखो, बाएं हाथ में चांद रखो, मैं तुम्हारे बंगलों पे लानत करूंगा, अबू तालिब की झोंपड़ी में दुरूद पढ़ूंगा, इसलिए कि तुम्हारे बंगलों में कुफर रहता है, अबू तालिब के घर में कुल्ले ईमान रहता है। यही हुकूमत अली के दरवाजे पे आई। अली ने फरमाया उठाओ अपनी जख्मी ऊंटनी को, तुम्हारी हुकूमत मेरे नजदीक बकरी के नाक से बहते हुए पानी से भी कमतर है। हुकूमत अली के दरवाजे से उठी है तो हसन के सामने लालच बन के आ गई। हसन ने ठुकरा के बताया तुझे नहीं बताया, तुझे मेरे बाप ने तलाक दी है, और जिसे बाप तलाक दे वो बेटों पे हराम हो जाती है। जो करीब बैठो ये जहमत हसन के सामने लालच बन के आई थी, हुसैन के सामने धमकी बन के आ गई। हुसैन ने 72 से 9 लाख हरा दिया। सजाद के सामने रो बन के आ गई, सजाद ने जंजीरों में बांध दिया। बाकर के सामने खौफ बन के आई, बाकर ने कम सनी में डला दिया। जाफर के सामने फितना बन के आई, उसने इलम के दरिया में बहा दिया। मूसा के सामने गजब बन के आई, उसने अता के दरिया में बहा दिया। जब मूसा का आजम का दौर गुजर गया फिर रजा के दरवाजे में झुक के हुकूमत ने वही बात की जो पहले मोहम्मद से की थी, रिश्ता भी ले ले हुकूमत भी ले ले। रजा ने भी हुकूमत को ठुकरा दिया। तकी के सामने फिर रो बन के आई, तकावत के जरिए चुप करवा दी। नकी के सामने खौफ बन के आई, नकावत के जरिए डरा दी। अस्करी के सामने लश्कर बन के आई, हैबत से खौफ ज़दा कर दी। अब 36 मुल्कों की फौज का इत्तेहाद हो या 70 मुल्कों की फौज का इत्तेहाद हो, कायमात भी जमाने को बता रहा है तुम्हारा था हमारा है। हमें फख्र है कि हमने बादशाहत से भीख नहीं मांगी, हमने इमामत के दरवाजे पर सजदा किया। और अल्लाह की हुज्जत के लिए तख्त और ताज जरूरी नहीं होता। तवज्जो मेरी तरफ पूरी रखी, मैं इंतहाई मुख्तसर आपकी सोचों से कहूं, हुज्जत के लिए तख्त और ताज जरूरी नहीं होता। खुदा ने सबसे पहला आदि आदम बनाया था बगैर तख्त के। खुदा ने आदम को ताज नहीं दिया, खुदा ने आदम को हुकूमत नहीं दी। मेरे मालिक तेरा पहला हादी है इसे तख्त और ताज दे। अजब नहीं कि आवाज़े परवरदिगार है, अगर मैं आदम को तख्त और ताज दे देता तो कानून बन जाता, जिसके पास तख्त होता वो मेरा खलीफा हो जाता, जिसके पास ताज होता वो मेरा खलीफा हो जाता। खुदा ने कहा मैं आदम को तख्त और ताज नहीं दूंगा, मैं बगैर तख्त और ताज के आदम को अपनी हुज्जत बनाऊंगा। मेरे मालिक फिर हमें कैसे पता चलेगा कि बंदों का बनाया कौन है, अल्लाह का बनाया कौन है? खुदा ने कहा मैं आदम एक फर्क रख दूंगा, उस फर्क के साथ देखते रहना। मेरे मालिक वो फर्क क्या था? खुदा ने कहा मैंने आदम को फरिश्तों से सजदा करवाया था। अब क़यामत तक ये ना देखना तख्त पे कौन बैठा है, ये देखना फरिश्ता किसके दरवाजे पे आया। आज हमें ये ना बताओ जो जवान बैठो जहमत, आज हमें यह ना बताओ कि तख्त किसके पास है, यह बताओ फरिश्ता किसके दरवाजे पे आया, फरिश्ते ने नौकरी किसकी की। अल्लाह का बनाया वो है जो फरिश्ते से नौकरी करवाए, जो फरिश्ता एक बार ना देखे, और वो भी आखिरी बार, जो फरिश्तों से नौकरी करवाए। ये तो सुन्नी मोर्रख भी मान गया
کہ زہرا کے دروازے پہ آ کے فرشتوں نے روٹیاں مانگی. آج ہمیں مولوی کہتا ہے آل محمد سے رزق نہ مانگو، جنہیں بھوک نہیں لگتی وہ مانگ رہے ہیں. زحمت کرتے جاؤ تو میں دو چار جملے پڑھوں. نہ کھانے والوں نے زہرا سے مانگا دروازے پہ، کبھی فقیر، کبھی یتیم، کبھی قیدی. لاہور ہے، امامیہ کلونی ہے، عزاداری کا مرکز ہے. میری سمجھ میں تو ابھی تک سیدوں کے دروازے پہ آنے والے یہ فقیر آئے ہی نہیں. مجھے تو ابھی تک وہ فقیر نے میرا جولی سے انگوٹھی مانگ کے گیا تھا. میں تو ابھی تک تاریخ سے وہ فقیر پوچھ رہا ہوں. کتنا اچھا فقیر تھا جس کی آواز علی نے نماز میں سن لی، جبکہ علی کہتے ہیں میری نماز اللہ سے گفتگو کا نام ہے. جب علی اللہ سے گفتگو کر رہا تھا تو وہ کون سا فقیر تھا جس کی آواز علی نے سن لی اور انگوٹھی بھی دے دی اور صدقے میں نہیں دی. پڑھوانا آپ نے یا پڑھنا میں نے؟ یہ جو مولا علی نے سائل کو انگوٹھی دی تھی، یہ صدقے میں دی تھی، خیرات میں دی تھی، زکات میں دی تھی. زکات اپنی مرضی سے دی نہیں جاتی. زکات کا نصاب ہے، زکات تو حساب کر کے دی جاتی ہے. بھیڑوں پہ اتنی، اونٹوں پہ اتنی، زیورات پہ اتنی، اجناس پہ اتنی. زکات تو پورے نصاب کے مطابق دی جاتی ہے. اور جو جنرل فارمولا ہے زکات کا، وہ یہ ہے کہ آپ کی جو کل مالیت ہے اس کا 2.5% زکات ہے. علی نے دی ہے انگوٹھی زکات میں. انگوٹھی سے پتا چل جائے گا کہ علی کی مالیت کتنی ہے. ابھی پتا چل جائے گا، انگوٹھی بتا دے گی کہ علی کی کل ملکیت کتنی تھی. آؤ قرآن سے پوچھتے ہیں، جو علی کے ہاتھ میں انگوٹھی تھی وہ سونے کی تھی، وہ چاندی کی تھی، زمرد تھا یا ہیرا تھا، یقوت تھا یا الماس تھا؟ اب امام کلونی عقیدے والے بندے بولنا، قرآن نے بتایا علی کے ہاتھ میں وہی انگوٹھی تھی جو سلیمان بن داؤد کے ہاتھ میں ہوتی تھی. میں نے قرآن کے سامنے ہاتھ جوڑ کے اللہ کا قرآن تو بتا، اگر سلیمان کے ہاتھ میں تھی تو پھر انگوٹھی کی قیمت بتا، کیونکہ مجھے علی کی ملکیت دیکھنی ہے کہ علی کتنا بڑا امیر تھا، علی کتنا بڑا شہنشاہ تھا، کتنا بڑا رئیس تھا علی. سلیمان بن داؤد کی انگوٹھی کی قیمت کتنی تھی؟ قرآن نے کہا سلیمان بن داؤد کی انگوٹھی کی قیمت یہ تھی. یہ انگوٹھی پہنتا تھا حکومت شروع ہو جاتی تھی، انگوٹھی اتارتا تھا حکومت ختم ہو جاتی تھی. میں نے کہا بتا سلیمان کی حکومت کا رقبہ کتنا تھا؟ تحصیل کا نبی تھا، ضلع کا نبی تھا، ملک کا نبی تھا، شہر کا نبی تھا. قرآن کہتا اتنا بڑا نبی تھا سلیمان بن داؤد، یہ جنات کو چلنے کا حکم دیتا تھا، ہوائیں اس کے تابع تھی، یہ پرندوں کی بولیاں سمجھتا تھا، کائنات کے ذرے ذرے کے علوم سے واقف تھا. اتنا بڑا نبی حکومت کرتا تھا، اس انگوٹھی کی وجہ سے وہ انگوٹھی اترتی تھی. نہ جن حکم مانتے تھے، نہ ہوائیں تابع داری کرتی تھی، نہ پرندوں کی بولیاں سمجھتا تھا، یہ سب کچھ انگوٹھی میں بند تھا. یہی انگوٹھی علی کے ہاتھ میں چلی گئی، علی نے زکات میں دے دی. اب مولوی سر پہ قرآن رکھ کے بتا، سلیمان کی حکومت جس کی جائیداد کا 2.5% ہو، اس کی اپنی جائیداد کتنے؟ کتنا بڑا رئیس ہوگا؟ علی علی جس نے سلیمان کی حکومت زکات میں دے دی. ابھی تو علی پڑھا ہی نہیں گیا اور مولوی ابھی پریشان ہو گیا. میں ممبر کے گلاب پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہوں، جو علی ہم سنا رہے ہیں یہ علی کا جسم ہے، حقیقت نہیں. حقیقت علی تو ابھی پڑھا ہی نہیں گیا. پڑھے وہ جو جانے، جانے وہ جو اللہ ہو.
عقیدہ سنا جاتا تو پھر عقیدہ سننا. مذہب جعفریہ میں بہترین مستند حدیث ہے جسے کہتے ہیں حدیث غمامہ، بادلوں والی حدیث. آج بندے ہم سے سوال کرتے ہیں علی کو حکومت کیوں نہیں ملی، چند جاہلوں پہ حکومت کر کے علی کیا کرتا؟ جو بول سکتے میرے ساتھ بولو، چند جاہلوں کے ٹولے پہ علی حکومت کرتا؟ 18,000 عالمین ہیں، کنویں کا مینڈک یہ سمجھتا ہے کہ کائنات کنواں ہی ہے، وہ کنویں سے باہر نکلے تو دنیا دیکھے. بندے سمجھتے شاید علی اس دنیا پہ حکومت کرتا تھا. 18,000 عالمین ہیں. آج کے جو نوجوان بیٹھے ہو جاؤ گوگل پہ